حضور یہ ارشاد فرمائیں کہ اب زکوٰۃ ہمیں یہ کیسے پتہ چلے کہ ہم پر فرض ہے؟ فضائل بھی ہم نے سن لی ہے، اس کی برکت بھی ہم نے سن لی، کتنی فضیلت ہے، لیکن ہمیں یہ کیسے پتہ چلے کہ ہم پر زکوٰۃ فرض ہے؟ ہر وہ شخص جو مسلمان ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، اور اس کے پاس نصاب کی قدر مال موجود ہے، اور اس کا وہ پورے طور پہ مالک بھی ہے، اس پہ قرض وغیرہ بھی نہیں ہے، اور اس کا جو نصاب ہے وہ حاجت اصلیہ سے بھی فارغ ہے، تو ایسی صورت میں اس پہ زکوٰۃ لازم ہوگی۔ تو یہ کافی ساری چیزیں ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ ہر شخص مسلمان کو معلوم ہونی چاہیے۔ اس کا طریقہ کار یہی ہے، جیسے عمومی طور پر گولڈ ہے کسی کے پاس، سلور ہے یعنی سونا چاندی ہے، اسی طرح روپے پیسے ہیں، مال تجارت رکھا ہوا ہے، تو جس کے پاس جو بھی ہے وہ اپنا سوال کرے کہ اس صورت میں مجھ پہ زکوٰۃ لازم ہوگی، میرے پاس یہ یہ چیزیں ہیں کیا مجھ پہ زکوٰۃ لازم ہوگی، میرے پاس یہ یہ چیزیں ہیں کیا مجھ پہ زکوٰۃ لازم ہوگی۔ پھر جو زکوٰۃ کا نصاب ہے، اگر کسی شخص کے پاس 7.5 تولے سونا موجود ہے تو اس پہ زکوٰۃ لازم ہوگی، اگر کسی کے پاس 52.5 تولہ چاندی موجود ہے اس پہ زکوٰۃ لازم ہوگی، 52.5 تولہ چاندی کی جتنی رقم موجود ہے اس پہ زکوٰۃ لازم ہوگی، یوں ہی اگر کسی کے پاس 52.5 تولہ چاندی جتنا مال تجارت موجود ہے صحیح تو اس پہ زکوٰۃ لازم ہوگی۔ یہ 3-4 چیزیں اگر ساری ملا کر 52.5 تولہ چاندی تک پہنچ جاتی ہیں تو تب بھی زکوٰۃ لازم ہوگی۔